تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہی کے ذریعے ہمیں اللہ کی منشا، اللہ کی مراد، اللہ کی چاہت، اللہ کی خوشی کا پتہ چل سکتا ہے، اس کے بغیر کوئی راستہ نہیں ہے۔ اس لیے فرمایا کہ جو شخص اللہ سے ملاقات کا یقین رکھتا ہے نا، میرا پیغمبر اس کے لیے اسوہ ہے،